अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं अलीना शिगरी। पाकिस्तान बनने से लेकर हर दौर की तरह इस वक्त भी मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है और ये इत्तला मैं आपको इंतहाई संजीदगी से दे रही हूँ। वो अलग बात है कि अवाम को ये बात इतनी मर्तबा बताई जा चुकी है कि अब ये नाजुक दौर की बात तो अवाम को मजीद महंगाई की नवीद लगती है। आज ही को देख लें, 1 मई मजदूरों के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। तमाम लीडरान ने मजदूरों के हुकूक के लिए बड़ी बड़ी तकारीर की, बड़े बड़े वादे किए, दावे किए। स्कूलों, बैंकों और दीगर इदारों में 1 मई के हवाले से छुट्टी भी दी गई। वो अलग बात है कि जिनके लिए ये दिन मनाया जाता है उनको आज भी छुट्टी नहीं मिलती, क्योंकि अगर वो मजदूरी नहीं करेंगे तो खाएंगे कहां से। किसान सड़कों पर मार खा रहा है, अवामी नुमाइंदों के सामने अपनी गंदुम जला रहा है। मगर आज ऐसे मनाजिर देखने को मिले कि चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा, वो तो ये तमाम मनाजिर देखने से कासिर हैं कि किस तरह से किसान सरापा एहतजाज है, लेकिन वो कहती हैं कि अगर काम करेंगे तो वीडियो भी बनेगी। दूसरी जानिब अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी आज़ादी हासिल तो करना चाहती है, अपना मैंडेट रिक्लेम भी करना चाहती है, मगर सिर्फ स्टैब्लिशमेंट से। तहरीक इंसाफ कहती है कि मुज़ाकरात होंगे तो अवाम के सामने होंगे, किसी से छुप कर नहीं होंगे। दूसरी तरफ हुकूमती जमात नून लीग भी उतनी ही जमहूरी है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब उसी स्टैब्लिशमेंट से चाहते हैं कि प्रोजेक्ट इमरान का खात्मा करें। वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की बात करते हैं, जो सियासी जमातों को माफिया करार देते हुए कह रहे हैं कि उनका सॉफ्टवेयर वो चाहते हैं कि उन्हीं कुव्वतों के जरिए अपडेट होना चाहिए। क्या कह रहे हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह जनाब साहिबजादा हामिद रजा साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब का मैंडेट जमीर पर बोझ है। हमारे कारकुन मार खा रहे हैं, डंडा खा रहे हैं और हम असेंबलियों में बैठे हैं। जबकि दूसरी जानिब सीनियर और मारूफ सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक कॉलम लिखा और उसमें दावा किया है कि साबिक सेक्रेटरी दिफा जनाब जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब तहरीक इंसाफ और ताकतवर हलकों के दरमियान बातचीत करवा रहे हैं। अब्बासी साहब के कॉलम को फोकियत उस वक्त मिली जब आज जनरल नईम लोधी साहब ने खुद अपना एक कॉलम लिखा और द न्यूज़ में ये कॉलम शाया हुआ। कॉलम में जनरल लोधी ने 9 नुकाती तजावीज़ पेश की हैं। इब्तिदाई अलबत्ता 5 नुकात जो सियासी जमातों और इदारे के दरमियान जारी महाजराई के आगे बंद बांध सकते हैं, उसका जिक्र किया गया। ये 5 नुकाती फॉर्मूला क्या कहता है? नुक्ता नंबर 1, ज़बानी सीज फायर, हरीफ सियासी ग्रोहों और इदारों के खिलाफ हर तरह की बदजुबानी और जारहाना मौक़िफ़ की रोकथाम। नुक्ता नंबर 2, हुकूमती पसपाई, हुकूमत और दीगर की तरफ से सियासी सतह पर इंतकामी कार्रवाइयों की बंदिश। नुक्ता नंबर 3, अदलिया को ओपन प्लेइंग फील्ड की फराहमी, इंतखाबी शिकायत के हवाले से सियासी मुहरकात की बुनियाद पर शुरू किए गए ट्रायल्स और अपीलों के फैसले के लिए अदलिया और ट्रिब्यूनल्स को आज़ादाना फैसले करने दिए जाए। नुक्ता नंबर 4, पुलिस को लगाम, पुलिस और ज़िले इंतजामिया के जरिए सियासी मुखालफिन को हरासा ना किया जाए। और नुक्ता नंबर 5, शहबाज हुकूमत को 2 साला NRO की फराहमी, मौजूदा हुकूमतों वफाकी और तमाम सूबाई को कम अज कम 2 साल 2025 के आखिर तक काम करना है। जो लोग इंतखाबी नताइज को कबूल नहीं करते वो पुरअमन रह सकते हैं और एहतजाजन उस अबूरी अरसे के दौरान हुकूमत को काम करने दें। उन्हें खामोश एहतजाज जिसमें बाजुओं पर पट्टियां बांधने वगैरह जैसे इकदाम शामिल हो करने दिया जाए, जिनमें तशद्दुद का अंसर ना हो, और साथ साथ उन 2 बरसों के दौरान सड़कों पर या बड़े पैमाने पर मुजाहरे ना किए जाएं। तंजीमी मकासद के लिए इज्तिमात की इजाज़त दी जा सकती है। और नाज़रीन, हमारे साथ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं कौमी असम्बली में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब उमर अयूब खान साहब। उमर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। उमर साहब, टू बिगिन विद अली अमीन गंडापुर साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उन्होंने कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात सबके सामने होंगे और किसी से कोई बैकडोर जो है वो मुज़ाकरात नहीं होंगे, छुप कर मुज़ाकरात नहीं होंगे। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी यही है सर कि कोई भी बैकडोर राब्ते नहीं होंगे और मुज़ाकरात नहीं होंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहिबा बहुत शुक्रिया। 2 चीज़ें हैं अलीना साहिबा। सबसे पहले तो आपके शो में मदऊ करने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर योर टाइम। उसके बाद पिछले जुमेरात को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से पटियाला जेल में मुलाकात हुई और उन्होंने पूरी कौम के लिए, दुनिया के लिए मैसेज दिया था और मैंने उसका प्रोग्राम्स पे जिक्र भी किया। उन्होंने कहा था जी मैं अपने असूलों से नहीं हटूंगा और वो है आइन और कानून की बालादस्ती। और आइन और कानून की बालादस्ती बड़ी क्लियर है कि मुज़ाकरात किस तरह होने हैं और उस पे जो अली अमीन खान की भी अभी मुलाकात हुई थी वो भी क्लियर था। और हमारा 6 पार्टी अलायंस है और वो 6 पार्टी अलायंस तहरीक
तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान में हम लोग यही चाहते हैं कि आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए और उस पे हर एक इदारा अपने ऑर्बिट में काम करे, अपने एरियाज में काम करे। तो ये हमारी स्टेटेड पोजीशन और इसी को हम लोग फॉलो करेंगे। राइट। तो उमर साहब, मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही होंगे? नहीं, देखिए, एस्टैब्लिशमेंट के साथ एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत वक्त इस वक्त जो है वो तो फॉर्म 47 की बिसाखियों पे खड़ी है। ये तो आप इसको हुकूमत कह ही नहीं सकते ना। इनके पास तो अभी ये वीट क्राइसिस जो बना हुआ है, इस पे पिछली गवर्नमेंट ने इंपोर्ट की, मतलब ये केयर टेकर्स ने वीट इंपोर्ट की है, अरबों रुपए लोगों ने कमाए हैं, काश्तकारों को पैसे मिल नहीं रहे हैं। एक मतलब काश्तकारों की जमा पूंजी जो है वो इफेक्ट हो रही है और उस पे जिम्मेदार कौन है? मोहसिन नकवी है ना, वजीर आला वो था, तो लिहाजा उसको सामने कटेड़े में खड़े करें तो वही जिम्मेदार था। तो लिहाजा ये उस चीज को एड्रेस कर नहीं सकते हैं। इनके पास ये तो कठपुतलियां हैं। तो ये कठपुतली है सर, ये फॉर्म 47 की पैदावार हैं, इनके साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे। मुज़ाकरात में क्लियर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और आपके बानी के मुज़ाकरात होंगे तो सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के साथ होंगे। नहीं, ये हम लोग नहीं कह रहे हैं कि इनके साथ नहीं होंगे। हमारी कंडीशंस यही हैं कि जिस वक्त होंगे तो सारों के साथ होंगे और उसकी सर ये मैंडेट आपको मिला है सियासी जमातों के साथ एंगेज करने का? क्योंकि यू आर आल्सो पार्ट ऑफ दैट कमिटी, जो टीम बनाई गई है जिसमें आप हैं, शिबली फराज साहब हैं और अली अमीन गंडापुर साहब हैं। सो आपको ये मैंडेट दिया गया है खान साहब की जानिब से कि सियासी जमातों से भी एंगेज किया जा सकता है? नहीं, अभी तक तो हमारे देखें खान साहब ने अनाउंस किया था, पर जिस वक्त मुज़ाकरात का टाइम आएगा ये तो जमातें नॉन सीरियस हैं एंगेज करने के लिए। जिस वक्त होगा हमें मैंडेट, हमें टीओआरस एक्सेट्रा मिल जाएंगी। इस वक्त जो है ये लोग नॉन सीरियस हैं। बट सर, हमारा आपकी जमात, कलामी की माफ़ी, लेकिन आपकी जमात के अंदर से भी जो बयानात सामने आ रहे हैं, मुख्तलिफ अफराद हैं जो कि मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। रऊफ हसन साहब हैं जो कि कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से ही बात होगी, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम से कोई बात नहीं, कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। शिबली फराज साहब हैं जिन्होंने ये टीम खान साहब की जानिब से तश्कील दिए जाने से कबल उन्होंने ये बात कही थी कि मुज़ाकरात तमाम स्टेक होल्डर्स से हो सकते हैं जिनमें एस्टैब्लिशमेंट और सियासी जमातें शामिल हैं, मगर पहले मुज़ाकरात की हदूद तय करना होंगी और ये तय करना होगा कि मुज़ाकरात कैसे होंगे। सो किसकी बात सुनी जाए सर? क्योंकि इरफान सिद्दीकी साहब तो फिर सवाल आपके मुखालफिन को भी ये रेस करने को मौका मिलेगा कि जहाँ पर वो कहें कि आप पहले एनओसी ले लें और उसके बाद जो है वो हमें बता दें हम हाजिर हैं। नहीं, वो देखिए, जहाँ तक सियासी जमातें या बाकी भी लोग हैं वो तो इस वक्त नॉन सीरियस हैं। रखल है वो तो अभी ताकत के नशे में चूर हैं और देख रहे हैं कि जी सारा अंडर कंट्रोल है उनके। वो तो मैं कौमी असम्बली में भी कहता रहा हूँ कि वो एक रेत के टीले पे खड़े हैं, उनको मालूम नहीं है कि उनके नीचे से तो जमीन जो है वो निकल चुकी है, हवा में खड़े हैं। लिहाजा उनको रियलाइजेशन होगी, जब रियलाइजेशन होगी वो खुद मुज़ाकरात के लिए आएंगे। लिहाजा हमें अब अपना बहुत क्लियर है। हमें इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से, हमारे यहाँ कोई इशू नहीं है। इश्यूज हैं तो उनके हैं जो इस वक्त की हुकूमत है। राइट। बट उमर साहब, आप चूंकि उस टीम का अब हिस्सा हैं, लाइक आई मेंशन्ड बिफोर, क्या आप लोग की तरफ से पहल की जाएगी? क्योंकि यही खबरें और जो रूमर्स हैं वो यही है कि दूसरी साइड से एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से कोई मुज़ाकरात की अभी बात भी नहीं की गई है और ना ही कोई अप्रोच किया जा रहा है। हमें क्यों पहल हम लोग करें? उनको जिस वक्त वो फंसेंगे मजीद दलदल में तो वो मदद के लिए खुद चलाएंगे सारे। हमें तो किसी चीज की पहल की जरूरत नहीं है, और तो आराम से देख लें। राइट। और उमर साहब, आपको लगता है कि बैकडोर मुज़ाकरात बिल्कुल भी नहीं हो सकते? क्योंकि कभी कभार ऐसा भी होता है ना कि दूसरा फरीक चाहेगा कि फ्रंट डोर मुज़ाकरात ना हो, बैकडोर ही सही है। बैकडोर हम लोग क्यों करें? हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह अवाम का मैंडेट है, हम लोग करेंगे। और जब भी होंगे क्या कहते हैं, दिन दहाड़े हम लोग करेंगे। राइट। आप कहते हैं दिन दिहाड़े मुज़ाकरात किए जाएंगे और सब पब्लिक के सामने होगा। बट उमर साहब, मसला सिर्फ आपके और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात का नहीं है, कुछ खैर ख्वाह भी हैं जो कि इस अमल में फॉर्मूला पेश कर रहे हैं और वो मुतहर्रिक नज़र आते हैं। सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब ने भी खबर जो है वो सामने लेकर आए, जिसमें उन्होंने पहले मेंशन किया, और बल्कि साबिक सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम लोधी साहब भी
उन्होंने भी बड़े अपने तौर पे वो ये एक पेशकश कर रहे हैं और पीटीआई एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान वो चाहते हैं कि एक सीज फायर हो, जिसके लिए वो एक 5 नुकाती प्लान भी उसका भी ऐलान कर रहे हैं, जिसमें एक शिक ये भी है कि शहबाज हुकूमत को अगले साल के आखिर तक काम करने दिया जाए, फिर इसके बाद मिड टर्म इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। क्या पीटीआई को ये फॉर्मूला कबूल है? अलीना साहब, 2 साल तो मैं कहता हूँ 2 महीने भी वो आपने देखा होगा स्विट्जरलैंड में यूथनेजिया एक अंग्रेजी का लफ्ज है जी। जो टर्मिनली इल पेशेंट्स होते हैं ना, वेस्ट की तरफ मगरब में एक वो है कि टर्मिनली इल पेशेंट्स होते हैं तो अपने आप को एक पॉड में वो डाल के तो वो जहरीली गैस के जरिए अपने आप की अपनी जिंदगी खत्म करना चाहते हैं। तो ये हुकूमत तो वो है, वो तो उस पॉड के अंदर बैठ के ये यूथनेजिया के लिए अपने आप को खत्म करने के लिए जो इनके इक़दामात हैं, तो वो तो अपने आप को ही जहरीली गैस से खत्म करने के चक्कर में जो इनके इक़दामात लगे हुए हैं, ये तो 2 साल के लिए शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को खान साहब एनआरओ नहीं देंगे? एनआरओ इनकी हुकूमत के लिए वो क्यों दें इनको? जो इंसिस्टेंस दिखाई जा रही है, इस बात पे जोर दिया जा रहा है उमर साहब के 2025 के आखिर तक इनको चलने दिया जाए, वफाकी और सूबाई हुकूमतें जो है वो उनको काम करने दिया जाए। आपको भी मशवरा दिया जा रहा है कि एहतजाज को भी थोड़ा टोन डाउन कर दें। सो आपको लगता है कि इस फॉर्मूले पे अमल दरामद नहीं हो सकता किसी सूरत भी? नहीं, रूल ऑफ लॉ अलीना साहब, जब रूल ऑफ लॉ कानून और आइन की बालादस्ती नहीं होगी उस मुल्क में तो इन्वेस्टमेंट आएगा ही नहीं। अभी कल हमारे एक साथी हैं, मैंने उनके भाई को वकील हैं, उनको इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स ने उठा लिया गया है। 6 जजेस का खत है, उन्होंने कहा जी इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों ने उठाया है। मैं खुद गुजरात में था, बाकी जगहों में था। पुलिस पंजाब की हमें खुद कह रही थी कि जी ये पंजाब पुलिस की वर्दियों में लोग हैं, इंटेलिजेंस के लोग हैं, हमें नहीं मालूम कौन सी एजेंसीज के हैं। तो लिहाजा जिस मुल्क में जहाँ पे जजेस के ऊपर प्रेशर होता है, एजेंट्स जो हैं वो इंटेलिजेंस एजेंसीज के वो दिन दिहाड़े फेर रहे होते हैं, जर्नलिस्ट को उठा रहे हैं। हमारे सामने 4 लोगों को उठाया था उन्होंने, जर्नलिस्ट को उठाया था, मारा पीटा था। तो कानून और आइन की बालादस्ती उनकी, वहां पे तो एक टेडी पैसे की भी इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। लोग कहते हैं ये तो बनाना रिपब्लिक है। राइट। और उमर साहब, पीटीआई के किसी कारकुन को पेशावर से भी अबडक्ट किया गया या अरेस्ट किया गया है? हमारे मुख्तलिफ जगहों से लोग अबडक्ट करते हैं। अभी फिलहाल क्योंकि मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, मुझे इस वक्त का नहीं मालूम कि किसी को की है, पर काफी लोगों को ये करते रहते हैं। हमारे जिस तरह मैंने कहा जो इन्फॉर्मेशन थी, एक हमारे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उनको कहीं से अबडक्ट किया गया था, ये मेरी नॉलेज में है। राइट। उमर साहब, मैं साथ साथ जो मैं जिक्र कर रही थी कि आपकी जमात से मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स और इमरान खान साहब के साथ कम्युनिकेशन और फैसला साजी के हवाले से बहुत चीज़ें एक्सपोज क्यों हो रही हैं। आप भी उनके साथ मुलाकात करते हैं, दीगर अफराद भी मुलाकात का उनको मौका मिलता है, चाहे वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप का मामला हो, नामजदगी का मामला हो चेयरमैन की, वो भी मामला जो है वो बड़ा ही हमने देखा कि स्टेटमेंट्स की नज़र हुआ, पेचीदा बना, आपके मुखालफिन को भी इस पर बात करने का मौका मिला और बड़ी ताखीर उसमें भी नजर आई है। सो ये हमें क्या बता रहा है, क्या पीटीआई में शदीद इख्तलाफात या पाए जा रहे हैं? नहीं, ऐसी कोई चीज नहीं है। हातमी फैसला वजीर आज़म इमरान खान साहब भी करते हैं। जहां तक आपने बात की है तो इतना मैं कहता चलूं कि जिस वक्त हम लोग मुलाकात के लिए जाते हैं, हम सारों की तलाशी ली जाती है, एक कागज और पेंसिल भी जाने की इजाजत नहीं होती और ना ही वहां से कोई ला सकता है। तो ये तो हाल है जिस तरह के कोई आदमी जंगी कैदी से मिलना जा रहा हो, तो ये इन हालात में हमारी मुलाकात होती है। और वो भी 20 से 25 मिनट से ज्यादा नहीं, 6 लोग होते हैं मैक्सिमम, और वहां पे कोई बहुत लंबी चौड़ी आप डिस्कशन कर ही नहीं सकते हैं। राइट। सो उमर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप के लिए जो नामजदगी है, वो नाम जो है शेर अफजल मरवत खान साहब का ही नाम फाइनल हुआ है? जी, वही खान साहब का जो मेरे सामने भी बात हुई थी, उन्होंने शेर अफजल खान मरवत का बताया था। और जिस तरह मैंने कहा कि फाइनल वर्ड वजीर आज़म इमरान खान साहब का होता है इन चीज़ों में। और साथ साथ ये भी ज़रूर बता दीजिएगा, क्योंकि शेर अफजल साहब ने गुज़िश्ता हफ्ते उनकी स्पीकर साहब से मुलाकात, फिर ख्वाजा आसिफ साहब से मुलाकात, उस पर भी इमरान खान साहब को कोई एतराज़ नहीं है?
نہیں، انہوں نے کسی سے آتھرائز نہیں کیا، اور یہ آپ شیر افضل مروت صاحب سے ضرور پوچھ لیجیے گا، ان کی ملاقات ہوئی نہیں ہوئی؟ نہیں، ان کی وہ خود ملاقات ہوئی اپنا تھی، وہ زیادہ میرے پروگرام میں ہی انہوں نے کہا کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے خواجہ آصف صاحب سے بھی، اور حکومت کو کوئی اعتراض ان کے نام پر نہیں ہے. بٹ ایز اے سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف آپ کا اس پر رسپانس کیا ہوگا؟ کیا واقعی پی ٹی آئی کو کوئی آبجیکشن نہیں ہے اس بات پر بھی کہ حکومت کو بھی کوئی اعتراض شیر افضل صاحب کے نام پر نہیں تھا اور وہ ملاقات کر رہے ہیں حکومتی نہیں عہدیداران سے؟ نہیں، یہ ہماری پارٹی کی پالیسی بڑی کلیئر ہے کہ حکومت کے کسی ممبر سے بالخصوص جو یہ خواجہ آصف ہو گئے یا باقی ہیں، کسی کو آتھرائز نہیں ہے کہ وہ ملاقات کریں. یہ بہت کلیئر سو شیر افضل صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، آن ریکارڈ ہے، میرے پروگرام میں وہ بات یہ کہہ چکے ہیں. کیا پارٹی اس حوالے سے کچھ سوچ رہی ہے، کوئی رائے رکھتی ہے، کوئی ایکشن لیا جائے گا ان کے خلاف؟ یہ پھر شیر افضل مروت صاحب سے پوچھیں گے. شیر افضل صاحب مروت سے پوچھا جائے گا کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے. وہ یہ آن ریکارڈ بائی دا وے کہہ چکے ہیں عمر صاحب کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے یہ اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ حکومت کو کوئی اعتراض ان کے نام پہ نہیں ہے. اوکے، ان سے پھر ہم لوگ ضرور پوچھیں گے کہ آپ کی ملاقات کس تناظر میں ہوئی ہے. یہ میرے لیے انفارمیشن نہیں ہے. رائٹ. عمر صاحب، پاکستان تحریک انصاف میں کتنی شدید مزاحمت ہے پارٹی کو خیر بات کہنے والوں کی واپسی کے حوالے سے؟ کیونکہ پارٹی ابھی ان افراد کو کیا اس پر بھی ایک مکس اوپینین سامنے آ رہا ہے، پبلک ایک ریاکشن بھی سامنے آ رہا ہے. فواد چودھری صاحب سے متعلق بھی خبر سامنے آئی کہ وہ اگلے ہفتے عمران خان صاحب سے جیل میں وہ ملاقات کر رہے ہیں، اور وہ باقاعدہ طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں گے. وہ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑی کبھی بھی نہیں تھی، میں جماعت کا بالکل حصہ ہوں. سو ان افراد کو قبول کرنے کو پی ٹی آئی تیار ہوگی، اور یا پھر اس پہ کوئی دوسری رائے یا عمران خان صاحب کی رہائی تک یہ معاملہ ٹالا جا سکتا ہے؟ جن لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا ہے، پریس سٹیٹمنٹس دی تھیں، ویڈیو سٹیٹمنٹس دی تھیں، ان کی واپسی کا عمل جو ہے وہ صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی کریں گے، کیونکہ مجھے سیکرٹری جنرل وزیر اعظم صاحب اس وقت جیل سے باہر تھے، اور بہت کلیئر کٹ انسٹرکشنز ہیں کہ وہ فیصلہ صرف اور صرف وہ کریں گے. یہ سٹیٹڈ پوزیشن اس وقت بھی تھی ان کے قید ہونے سے پہلے، اور آج بھی ان کی یہی پوزیشن ہے. سو رؤف حسن صاحب جو کہ ترجمان ہیں آپ کی جماعت کے، انہوں نے گزشتہ روز میرے پروگرام میں کہا کہ جب تک یہ بات طے ہو گئی ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے بعد وہ باہر آئیں گے اور وہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ ان کو تمام ان رہنماؤں کو، سابق رہنماؤں کو واپس پارٹی میں شامل کرنا ہے کہ نہیں. جی، میں وہی کہہ رہا ہوں، یہ فیصلہ صرف اور صرف وزیر اعظم عمران خان اور وہ صاحب جیل سے باہر آ کے کریں گے جب ان کی مرضی ہوگی. جب انسٹرکشنز آئیں گی، وہ پارٹی کے بانی چیئرمین ہیں، انہوں نے اپنے ہاتھوں سے پارٹی بنائی ہے. جب ان کی مرضی ہوگی ہم انسٹرکشنز آ جائیں گے. ابھی تک آپ کو کوئی انسٹرکشنز ان کی ری انڈکشن کے حوالے سے نہیں کمیونیکیٹ کی گئی خان صاحب کی جانب سے؟ کسی کی نہیں. اور فواد چودھری صاحب از ناٹ پارٹ آف پاکستان تحریک انصاف؟ نہیں، انہوں نے جس وقت چھوڑی تھی تو انہوں نے باقاعدہ سٹیٹمنٹ دی تھی، اور جن لوگوں نے سٹیٹمنٹس دی تھی ان کی بیسک ممبرشپس ایٹسیٹرا ٹرمینیٹ ہو چکی تھی. رائٹ. ایک اور میں آپ کو بلکہ کلپس سنوانا چاہتی ہوں رؤف حسن صاحب کی ہی چودھری صاحب سے متعلق. عمر صاحب، میں اس پہ ضرور آپ کا رسپانس چاہوں گی. جی نہیں، فواد چودھری صاحب پارٹی میں نہیں، چھوڑ چکے ہوئے. یہ تو ان کی بیگم صاحبہ جو ہے وہ تو کینڈیڈیٹ بھی رہی ہوئی ہیں، آئی پی پی کے ان کی ٹکٹ کی رہی ہے. آپ دیکھ لیجئے گا، انہوں نے تو فوج کے پوسٹر لگا کے اس کے سپورٹو بیانات بھی دیے ہوئے، سارا کچھ. عمر صاحب، رؤف حسن صاحب گزشتہ روز میرے پروگرام میں یہ بات کہہ رہے تھے کہ فواد چودھری صاحب تو پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہے، اور ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے تو آئی پی پی کے وہ ٹکٹ جو ہے وہ حاصل کر رہی تھیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی منشن کیا جو کہ زیادہ الارمنگ بات ہے، جہاں پر رؤف حسن صاحب کہتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کی اہلیہ نے تو فوج کے پوسٹرز لگا کے، بینرز لگا کے ان کی سپورٹ میں جو ہے وہ بیانات دیے. پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی سر ہے کیا افواج پاکستان ہمارے اہم اداروں کے حوالے سے ان کی سپورٹ میں کوئی بات نہیں کر سکتا؟ نہیں، کیوں نہیں کر سکتا. نمبر ایک. نمبر دو یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں ایک ٹائم پہ تھے، پر وہ جس وقت اریسٹ ہوئے اس کے بعد ان کا انٹرویو ہوا، ان کو ٹرمینیشن نوٹسز دے دیے گئے تھے. تو لہٰذا جب ان کی اہلیہ نے جو پوسٹ اگر ان کی اس کا ریفرنس دیا جا رہا ہے رؤف حسن صاحب کی جانب سے، اور رؤف حسن صاحب ہولڈز اے ویری کی پوزیشن ان یور پارٹی ایٹ دا مومنٹ، اگر ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے تو سپورٹ میں جو ہے وہ پوسٹ کیے تھے اور ٹویٹر پہ پوسٹ کیا تھا یا پیغامات دیے تھے افواج پاکستان سے متعلق، سو اس آبجیکشن کو آپ شیئر کرتے ہیں رؤف حسن صاحب کی؟ میں اس طرح اس کو ضرور بات کروں گا کہ جس وقت 9 مئی کے بعد جن لوگوں کو
एक इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस होते थे या फिर जोर से या फिर उनका वॉलंटरली वो करते थे, तो एक स्क्रिप्ट पढ़ा जाता था। उस स्क्रिप्ट के हवाले से उनका जरूर बात कर रहे होंगे वो। और नंबर 2, मैं फिर रिएट्रिएट करता हूं कि जिन लोगों के आप हमारी वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, जिन लोगों को टर्मिनेशन नोटिस इशू हुए, वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है। राइट उमर साहब, आखिर में रील क्विक मैं चाहूंगी आप इस पे भी रिस्पॉन्ड कर दीजिए। साहिबजादा हामिद रजा साहब जो कि कह रहे हैं कि हमारे ज़मीर पर बोझ है, वर्कर्स हमारा मार खा रहा है, डंडे खा रहा है और हम असेंबली में बैठे हैं। आपको याद होगा कि वो पहले भी ये तजवीज़ दे चुके हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई ना होने की सूरत में असेंबलियों से इस्तीफे दे देने चाहिए। इनकी इस तजवीज़ पर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौर कर रही है, या अभी ये आप समझते हैं कि कबल अज़ वक्त है और आपके लिए शायद ये काबिल कबूल ऑप्शन भी ना हो? देखिए जी, इसका सिर्फ और सिर्फ फाइनल जो डिसीजन है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ही ले सकते हैं। वो हमारे पार्टी के बानी चेयरमैन है, और जहां तक असेंबली का ताल्लुक है और मेंबरशिप का ताल्लुक है, पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हमारे जो मेंबर्स ने हम लोग साहिबजादा हामिद साहब को भी मतलब बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने हमारे साथ ताउन किया। हम लोग उनके इत्तेहादी में, उनकी जमात में भी हैं। लिहाजा हर एक आदमी का अपना एक व्यू पॉइंट होता है, पर मेरा अपना नजरिया ये है कि हम लोग असेंबली के अंदर और असेंबली के बाहर होते हुए अपना मौसर जो रोल है वो बखूबी अदा कर रहे हैं और करते रहेंगे, क्योंकि ये अमानत वजीर आजम इमरान खान और अवाम, पाकिस्तान की अवाम की है, जो कि वजीर आजम इमरान खान साहब को उन्होंने सौंपी है। बट उमर साहब, क्या वजह है कि अभी तक एहतजाज की कॉल आप लोग की जानिब से दी जा रही है? गुज़िश्ता हफ्ते भी जुमे के रोज की कॉल दी गई, इम्पैक्टफुल एहतजाज आप नहीं कर पा रहे हैं ताहाल, वजह क्या है? देखिए जी, केपी में हमारी अपनी हुकूमत है और वहां पे हम लोग लाखों का जलसा बड़े आराम से कर सकते हैं, और हमने पूरे केपी में किया। पंजाब में भी हमारे लोग निकले, इस्लामाबाद में मैं खुद लोगों के साथ था, मेरे साथ बैरिस्टर गौर साहब थे, आमिर डोगर साहब थे, हमारे मेंबरान कौमी असेंबली जिन्होंने जो हकीकी मेंबरान कौमी असेंबली थे, हम सारों के खिलाफ FIRs भी हुई जिसमें मैंने बेल भी ली है, हमारे साथियों ने ली है। पंजाब में 2 दिन कबल लोगों की गिरफ्तारियां होनी शुरू हुई थी, तो हमारे वर्कर्स को तो ज़दोकोप किया गया, पंजाब में हर जगह हो रहा है, और ये वो वजूहात हैं। और हमने कॉल जो दी है वो पूरे जिलों में हर एक MPA की सीट पे दी है, तो MPA की सीट पे रैलीज भी निकली हैं, पूरे पंजाब में भी निकली हैं, और बड़ा जबरदस्त उसका रिएक्शन हुआ है। हमें हमारा जो स्ट्रेंथ है, आप ये अंदाजा लगा लें कि 6 करोड़ वोट पाकिस्तान में पड़े, एक वाहिद पार्टी है जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसके उम्मीदवारान को 3 करोड़ वोट पड़े। बाकी वोट जो है वो 3 करोड़ वो पाकिस्तान की 164 पार्टियों में फिर, और उसमें एक जमात ऐसी भी है जो कि कह रही है कि मैंडेट चोरी हुआ है, धांधली का इल्जाम लगा रही है, और वो धांधली अगर उनके साथ हुई है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की है। वो है मौलाना फजल रहमान साहब, जिन्होंने इलेक्शंस आपके अगेंस्ट कॉन्टेस्ट किया, उनके साथ उनको इस एहतजाज में शामिल किया जाएगा? उनके साथ मुलाकातें तो हो रही हैं गुज़िश्ता रोज से। सियासी अमल में मुलाकातें होती हैं, और हमारी अलायंस के मेंबर्स की मुलाकातें उनसे जरूर हुई हैं, हमारी भी हुई थी, पर लिहाजा वो उनका अपना एक पर्सनल व्यू पॉइंट है। So, but JUIF is acceptable, और आने वाले दिनों में हमें उस ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस का हिस्सा JUIF नजर आ सकती है? I cannot comment on that at this point in time. उसकी वजह ये है कि मैं जब तक अलायंस के बाकी मेंबरान उस पर कमेंट ना करें। राइट, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच उमर फॉर शेयरिंग योर व्यूज, एंड थैंक यू फॉर योर टाइम सर। कायदे हज़्ब इख्तिलाफ कौमी असेंबली में उमर अयूब साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप सेक्रेटरी जनरल भी हैं, हमसे बात कर रहे थे। मामलात अगर जो भी मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ, वो अवाम के सामने होंगे, वो कोई बैकडोर नहीं होंगे, और सियासी जमातों के साथ भी इंगेज किया जा सकता है। और कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कोई कन्फ्यूजन नहीं पाई जाती। जो बयानात ऑल्दो के ऑन द कॉन्ट्ररी जो एक इंप्रेशन नजर आता है वो यही है जिस किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं। और शेर अफजल मरवत साहब के भी हवाले से, जिन्होंने मुलाकात की गुज़िश्ता हफ्ते स्पीकर साहब से, ख्वाजा आसिफ साहब से, और हमारे प्रोग्राम में उसकी एडमिशन भी उनकी सामने आई। सो उमर साहब ने कहा है कि हम ज़रूर उनसे दरियाफ्त करेंगे कि ऐसा अगर हुआ है, क्योंकि उनसे अपेरेंटली और जो ज़राए बताते हैं कि इमरान खान साहब ने भी जेल में शेर अफजल मरवत साहब से यही पूछा था कि क्या वाकई ही आपने मुलाकात की है। सो इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इरशाद भट्टी साहब, उनसे सियासी मंजरनामे के हवाले से और जो ये तब्दीलियाँ हो रही हैं, जो ये इंडक्शंस हो रही हैं शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में,
میاں نواز شریف صاحب کے لوئلسٹ کی، وہ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ ناظرین، بات کریں گے ہم اس وقت جو سیاسی صورتحال ہے اور ایسے میں جو مذاکرات کی بازگشت ہے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان، اگرچہ پاکستان تحریک انصاف کی اندر سے بھی بہت مختلف آوازیں آ رہی ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ جی صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات ہوگی، جبکہ شبلی فراز صاحب جو کہ اس ٹیم کا بھی حصہ ہیں جن کو یہ اتھارٹی دی گئی ہے، جن کو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ وہ مذاکرات کریں، وہ کہتے ہیں تمام سٹیک ہولڈر سے اور سیاسی بشمول سیاسی سٹیک ہولڈرز ان سے مذاکرات ہونے چاہیے۔ اب باقاعدہ طور پہ فارمولا بھی پیش کیا جا رہا ہے کہ ایک سیز فائر ان کے درمیان جو ہے وہ ہو سکے، اور اس 5 نکاتی فارمولا جو کہ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب پیش کر رہے ہیں، اس کے مطابق کیا معاملات جو ہے اس پر کوئی نہ کوئی ایک سولوشن کی طرف آیا جا سکے گا۔ پاکستان تحریک انصاف بھی کیا سوچ رہی ہے، اور دوسری چیز یہ کہ نواز شریف صاحب بنیادی طور پہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں۔ ایک انڈکشنز کا سلسلہ ہے جو کہ ان کے بھائی کی حکومت میں اس وقت نظر آ رہا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے۔ دوسری جانب گزشتہ روز کی خبر جہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی سیاسی امور پہ وزیر اعظم کا مشیر جو ہے وہ بنا دیا جاتا ہے۔ سو سلولی اینڈ گریجولی نواز شریف صاحب کا ہی بیانیہ کیا ٹیک اوور کرتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے، اور اس کو کس تناظر میں دیکھا جائے۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیوز میں سینئر صحافی تجزیہ کار ارشاد بھٹی صاحب، who also needs no introduction۔ بھٹی صاحب السلام علیکم۔ تھینک یو فار جوائننگ اس۔ آپ کا شکریہ۔ بھٹی صاحب، میں نے جس طرح سے کہا کہ عمران خان صاحب کی جماعت جو ہے وہ مذاکرات کی بہت بات ہو رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ ایون عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ جب وہ اٹک جیل میں تھے تو ان کو پیغام دیا گیا تھا کہ آپ 3 سال کے لیے خاموش رہے۔ جو جنرل لودھی جس قسم کے 5 نکاتی فارمولا پیش کر رہے ہیں اس میں بھی یہی ذکر ہو رہا ہے کہ 2 سال کے لیے خاموش رہیں، موجودہ حکومتوں کو جو ہے وہ چلنے دیا جائے۔ یہ کیا بتا رہا ہے ہمیں، اور اس کی پری کنڈیشن کیا ہوگی؟ پہلے خان صاحب رہا ہوں گے یا پھر مذاکرات ہوں گے؟ دیکھیے، ابھی تک جو سنا گیا ہے ابھی تک، جب سے 5 اگست کو میرے خیال سے اریسٹ ہوئے تھے زمان پارک سے، 5 اگست سے آج تک عمران خان، ویسے لوگ کہتے تھے 2 دن جیل نہیں نکال سکے گا، حیرت ہو رہی مجھے۔ اور اب تک عمران خان کے جو ہم سنے جا رہے ہیں، بہت سارے فارمولے آئے، بہت ساری چیزیں آئیں۔ پہلے اس بات شروع کرنے سے میں یہ مذاکرات مجھے اس وقت بڑے ضروری ہیں اس ملک کے لیے۔ یہ مسلم لیگ نون، یہ فارم 47 کی حکومت نئی مسائل حل کا۔ تو مذاکرات اگر ضروری ہے بھٹی صاحب، آپ کا اشارہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان نہیں، سارے سٹیک ہولڈرز، میں تو اس کو کہتا ہوں یہ تو پی ٹی آئی سلیکٹیو ہو رہی ہے۔ نہیں، سارے سٹیک ہولڈرز کو، یہ میں اپنی اس بات شروع کرنے سے پہلے بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت مسائل اتنے برے ہیں ہمارے حالات کہ سارے سٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا پڑے گا، اپنی ضد انا کو چھوڑنا پڑے گا۔ پاکستان سے بڑا کوئی نہیں ہے بالکل۔ اچھا، اب یہ 5 ایک مرتبہ سنا ہے، ڈائریکٹ بات ہوئی، بشرا بی بی بتا چکی ہیں، عمران خان بتا چکے ہیں کہ پہلا تھا کہ آپ بنی گالہ بیٹھ جائیں اور آپ کے آہستہ آہستہ کیسز ختم ہو جائیں گے، یہ عمران خان نے بتایا۔ میں ایک مرتبہ ملا بھی تھا ڈیالہ میں ان سے۔ تو دوسرا تھا کہ آپ 2 سال کے لیے عملی سیاست سے آؤٹ ہو جائیں۔ تیسرا یہ تھا کہ آپ پارٹی کسی کو دے دیں اور آپ باہر چلے جائیں علاج کے لیے۔ چوتھا تھا کہ آپ اس طرح کریں کہ 9 مئی کو آپ کہیں کہ میں منصوبہ سازی میری وجہ سے ہوئی تو میں معذرت چاہتا ہوں اور اب ہم واپس آ جائیں۔ اور 5واں جو ابھی فارمولہ، یہ جو لودھی صاحب کا فارمولہ ہے، اس میں یہ کہ احتجاج وغیرہ ذرا دھیما کر دیں، دھیما کر کے ہلکی ڈھولکی پہ آپ کام جاری رکھیں تو بات چیت ہو سکتی ہے۔ اب یہ ساری چیزیں فلاپ ہوئیں بیکاز آف عمران خان۔ وہ کسی ایک بات پہ بھی نہیں بنا رہے۔ بشرا بی بی کے ذریعے کیوں تھا کہ وہ ان کی زیادہ مانتے ہیں، انہوں نے کہا نہیں۔ فواد فارمولہ آیا تھا، وہ ناکام ہو گیا۔ شاہ محمود قریشی فارمولہ آیا تھا، ناکام ہو گیا۔ پرویز الہی فارمولہ آیا تھا، ناکام ہو گیا۔ باقی جو اس کے علاوہ خیر خواہ فارمولہ تھا، ناکام ہو گیا۔ اور جو اوورسیز ایک فارمولہ تھا، ناکام ہو گیا۔ جو لودھی فارمولہ ہے اب یہ مارکیٹ میں ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس طرح ہوگا، کیونکہ اس وقت یہ عمران خان کو پتہ ہے کہ مسائل جتنے ہیں اور حکومت کے اندر اختلافات، مسلم لیگ کے اندر اختلافات، اتحادی جماعتوں کے اندر اختلافات، اور پھر جو اب آگے یہ جو 2 گروپ آ رہے ہیں اور یہ آگے جو میدان سجنے والا ہے، اس میں تو یہ وہ ارریلیونٹ نہیں ہونا چاہتا، نہ ہوگا۔
بٹ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اس پہ کوئی حل نکل سکے گا؟ کیونکہ خان صاحب اور ان کی جماعت بھی کہہ رہی ہے کہ جی مذاکرات، آپ کو شہریار آفریدی صاحب کا بھی بیان یاد ہوگا جس پہ انہوں نے کہا کہ ہم چیف سے کریں گے، آرمی چیف سے یا DGIS ہوگا. شبلی فراز صاحب کہتے ہیں کہ جی تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز کے بشمول سیاسی سٹیک ہولڈرز سب سے مذاکرات ہونے چاہیے. اب عرفان صدیقی صاحب وہ ان کو تانا دے رہے ہیں کہ آپ پہلے NOC لے لیں اور اس کے بعد ہم حاضر ہیں، ہمارے ساتھ آ کے بات چیت کر لیں. عرفان صاحب میرے بزرگ ہیں، ان کو کہیں پہلے اپنا تو ہاؤس سیدھا کر لیں، فکس کر لیں. ہاں تو لیکن پاکستان تحریک انصاف پہلے دن سے مجھ سے زیادہ آپ اچھا جانتی ہیں، آپ بھی ہم ساتھ ہی تھے. تو پاکستان تحریک انصاف کا 96 سے 28 سالہ تحریک انصاف کا یہ پرابلم ہے، تنظیمی ڈھانچہ اور آپسی اختلافات، آپسی گروہ بندیاں اور ایک سے بڑھ کر ایک بیان، اور ہر کسی کی اپنی لائن. آپ حکومت میں ہوتے سویرے اٹھتے تھے 3 ٹویٹ آتے تھے، ایک فواد چودھری صاحب کا، ایک اس کا، ایک فرق حبیب کا. اور ابھی تو یہ زیادہ ہو گیا کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں. ابھی اس وجہ سے زیادہ ہو گیا کہ 80% تحریک انصاف چھوڑ چکی ہے، وکلا آ گئے ہیں، وکلا اور سیاستدانوں کے آپس میں بڑی ٹسل چل رہی ہے. عمران خان سے رسائی ممکن نہیں ہے. اور پھر دوسری بات یہ کہ میڈیا میں رہنے کا شوق، میں قریب ہوں عمران خان سے، ایک علیمہ خان گروپ، ایک بشرا بی بی گروپ، ایک گنڈا پور گروپ، ایک شیر افضل مروت اور گنڈا پور گروپ، اور ایک عمر ایوب گروپ، ایک بیرسٹر گور گروپ. لیکن ساروں کو پتا ہے کہ ہم ہیں کیا، ووٹ بینک عمران خان کا ہے. یہ کونسلر نہ منتخب ہوں اگر عمران خان پیچھے سے ہٹ جائے تو لہٰذا ایک حد تک جائیں گے کمپنی کی مشہوری کے لیے. بات چیت وہی ہوگی جو اڈیالہ سے ہوگی. بٹ آپ کو لگتا ہے اور میں نے آپ کو مبارک دینی سی، 804 نمبر پرفیوم آ گیا ہے مارکیٹ میں. ہاں، قیدی نمبر 804. اچھا دیکھیں جی، عوام کے لیے بھی ایک بٹی صاحب جو ہے ان کی عوام کی اویئرنیس میں اضافہ کر رہے ہیں کہ مارکیٹ میں قیدی نمبر 804 کا پرفیوم آ چکا ہے. بٹی صاحب آپ نے بھی جو ذکر کیا کہ آپ کی بھی خان صاحب سے ملاقات ہوئی، جہاں آپ نے کہا کہ لوگ کہتے تھے کہ 2 روز نہیں گزار سکیں گے جیل میں. آپ نے بھی بلکہ مینشن کیا تھا کہ وہ تو پہلے سے ہی بہت زیادہ ڈیٹرمنڈ اور بڑے حوصلے بھی بلند ہے، فریش بھی بہت زیادہ ہو گئے ہیں. لیڈی کلر لگ رہے تھے. میں نے کہا لیڈی کلر لگ رہے، میں نے ان کو بھی کہا، بڑا ہنسے اس پہ. تو ان دل میں سوچا ہوگا تو یہ میں ہمیشہ سے ہی لگتا ہوں. اور لیکن بہرحال عمران خان، اچھا جو مین جو اس پوری میٹنگ کا تھا نا، وہ تو میں نے یہ کہا کہ خان صاحب، شاہ محمود قریشی کھڑے تھے، ان کی بیگم کھڑی تھیں اور علیمہ خان کھڑی تھیں، اور سماعت میں وقفہ تھا وہ جو کمیونٹی ہال میں ہے اڈیالہ میں. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ پارٹی جو 4 حصوں میں بلہ چھن گیا، کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں، آپ اندر بیٹھے ہیں، ورکر مایوس ہیں. فارغ کام مجھے لگ رہا ہے 8 فروری کا، یہ 8 فروری کا کوئی میرے خیال مہینہ پہلے. انہوں نے کہا تمہیں پتہ نہیں ارشاد، تم نے کیسی بات کی، یہ سرپرائز ڈے ہوگا، قوم نے تہیہ کر لیا ہوا ہے، چینج آ چکی ہے. میں نے کہا عمران خان صاحب کا ہمیشہ مرال اپ ہوتا ہے، اور وہ بھی کمپنی کی مشہوری. جب 9 فروری کو میں ٹرانسمیشن میں اپنے چینل کی بیٹھا ہوا تھا تو میں نے یہ بات سنائی. میں نے کہا آئی ایم سرپرائزڈ کہ جو مجھے باہر فیل نہیں ہو رہا تھا، وہ یا تو وہ ہمیشہ سے اس طرح کی بات کرتے ہیں، یا ان کو فیل ہو رہا تھا، یا وہ اور ان کو جیل میں بیٹھ کے یہ چیز نظر آ رہی. آپ دیکھنا ان ساروں کو کیا سرپرائز ملتا ہے 8 فروری کا. تو آپ دیکھیں 8 فروری کے جھٹکے ابھی بھی آفٹر شاکس ہیں، اور ابھی بھی سکتے میں اور کومے میں ہے دنیا. ایبسلیوٹلی. بٹ بٹی صاحب ساتھ ساتھ یہ بتائیے، جو سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ہیں جناب حامد رضا صاحب، ان سے بچیں، تحریک انصاف کو کہیں کہ وہ کل ایک مشورہ دے رہے تھے کہ اسمبلیوں سے نکلیں. وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں بٹی صاحب کہ ضمیر پر بوجھ ہے، آپ کا ورکر جو ہے وہ ڈنڈے کھا رہا ہے، وہ مار کھا رہا ہے، اور آپ اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں. پرویز الہی 78 سالہ پرویز الہی جو 12 دوائیاں کھاتا ہے، جو ویل چیئر پہ ہے، اس وقت جیل میں ہے، اور 7 نکات لے کے جاتا ہوتا تھا زمان پارک، مونس الہی اور اس میں تو 3 جلدی میں بتاتا ہوں کہ جو عمران خان اسمبلیاں توڑ حکومتیں ختم کرنے کے سوچے تو یہ گئے کہ اللہ کے نام پہ نہ کریں. ان کو وہ سمجھتے تھے کہ یہ پراکسی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، یہ نہیں جانا چاہتے. تو انہوں نے کہا کیوں پرویز، کیوں نہ میں چوری صاحب یہ توڑوں اسمبلیاں حکومتیں. انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے حکومتیں ختم کر دی تو آپ کو کیا یقین ہے کہ الیکشن وقت پہ ہوں گے، وہ دیکھ لیں جو ہوا. انہوں نے کہا اگر ہم نے حکومتیں ختم کر دی تو آپ کیا یقین ہے نگران سیٹ اپ غیر جانبدار ہوگا. اور تیسرا انہوں نے کہا کہ یاد رکھیے گا جس دن ہمیں حکومتیں ختم ہوگی اتنی ہمیں ماریں پڑیں گی، اتنا مقدمے ہوں گے کہ ہمیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. وہی ہوا. اور جو 4 کہتے تھے لے کے رہیں گے آزادی، تیرا باپ بھی دے گا آزادی، وہ اس پہلے حلے میں ہی چلے گئے. یہ حامد رضا صاحب سے بچیں.
اسمبلیوں میں رہیں, باہر رہیں, عدالتوں میں رہیں, تب پریشر بنے گا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو احتجاج کی کال دی جا رہی ہے ان کی جانب سے, اور گزشتہ ہفتے جمعے کے روز کی کال دی گئی, امپیکٹ فل نظر نہیں آیا, احتجاج ابھی تک کوئی امپیکٹ فل کرنے میں ناکام تاحال نظر آ رہی ہے تحریک انصاف؟ نہیں دیکھیے, ابھی شروع ہوا ہے. آپ جس نہیں, وداؤٹ سپورٹ, اب جیسے مولانا صاحب نے آلریڈی ملین مارچ کا اناؤنس کر دیا, ان کے بغیر بھی نہیں اس طرح کے امپیکٹ. یہ سفر شروع ہوا ہے نا, ابھی بہت ساری چیزیں بننی ہیں اور بہت ساری بگڑنی ہیں. ابھی حکومت کے اندر آپ زرداری صاحب آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں ایوان صدر میں, بلاول بھٹو لو پروفائل میں, مولانا صاحب آہستہ آہستہ چل رہے ہیں. تو آپ کو یہ معاملات 102 ماہ میں بڑے حد تک تبدیل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ تبدیل نہیں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ تیزی آئے گی ان ساری چیزوں میں. اور تحریک انصاف کا ظاہر ہے عمران خان کے بغیر, اور آپ پچھلے 2.5 سال سے ماریں کھا رہے ہیں ان احتجاج, ان ساروں میں, تو وہ ظاہر ہے آہستہ آہستہ ہوگا. اور یہ حکومت انشورنس پالیسی ہوگی اپوزیشن کی, یہ حکومت انشورنس پالیسی ہوگی اپوزیشن کی. اب یہ حکومت کو جو نواز شریف صاحب اپنی انڈکشنز کروا رہے ہیں, اس میں پہلے انہوں نے اپنے سمدی کو جو ہے وہ ڈپٹی وزیر اعظم بنوا دیا. یہ بھی خبریں کیا درست ہیں کہ محسن نقوی صاحب کا نام جو ہے اس حوالے سے فلوٹ کر رہا تھا کہ ان کو بجائے اس کے کہ بنا دیا جائے تو پہلے ہی ڈار صاحب کو آگے کر دیا جائے, پھر رانا ثناء اللہ صاحب کو جو سیاسی امور کے مشیر لگایا گیا ہے, کیا بتا رہے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا تھا ویسے کہ مسلم لیگ کہے گی کہ عمران خان کو ملنے والی ساری سزائیں غلط ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا تھا مسلم لیگ نون کہے گی کہ الیکشن دھاندلی زدہ ہے اور یہ سیٹیں بیچی گئیں اور خریدی گئیں؟ کبھی آپ نے سوچا تھا کہ مسلم لیگ نون کہے گی کہ یہ ہن عوام ساڈے تے نہ روے, ہماری حکومت ہی نہیں ہے؟ اور کبھی آپ نے سوچا تھا کہ وہ مسلم لیگ نون مانے گی کہ ہم نے خود دفن کیا ہے, ووٹ کو عزت دو؟ یہ 8 فروری کے جھٹکے ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ اس کو 4-5 چیزیں دیکھ سکتے ہیں. پہلی چیز کہ اسحاق ڈار ہرٹ تھے اور انہیں وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا تھا, وہ تیسرے نمبر پر بیٹھتے تھے اور وہ پہلے نمبر پہ بیٹھنا چاہتے تھے, اور ان کو وزیر خارجہ بنانے کے لیے بھی نواز شریف صاحب کو ایک ایفرٹ کرنی پڑی تھی, تو ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا گیا. دوسرا, ڈپٹی وزیر اعظم میں ان کے پاس وہ پاور شیئرنگ ہوگی. شہباز آپ سمجھتے ہیں کہ اسحاق ڈار پرویز الہی, نصرت بھٹو یا ذوالفقار علی بھٹو بن کے رہیں گے؟ وہ تو ڈپٹی پرائم منسٹر وزیر خزانہ کے ہوتے, نواز شریف کے تھے, وہ بیگ اٹھاتے تھے, ملک گھومتے تھے, یہ پیچھے پوری حکومتیں چلاتے تھے. دوسرا کہ یہ طاقتور مقتدر حلقوں کو پیغام پہنچایا گیا. تیسرا یہ شہباز گروپ میں نواز گروپ کی انٹری ہے دوبارہ, ہو سکتا ہے جوید لطیف کو بھی کہیں ایڈوائزر ہو جائے. ہاں. چوتھا یہ ہاؤس آف شریف کے جو بچوں میں اور جو نیچے ہے اس کی ایک نتیجہ ہے. پانچواں یہ مسلم لیگ نون کے اندر جو گروپ بازی تھی, نواز گروپ شہباز گروپ, اس کا نتیجہ ہے. اور ابھی صدارت کے لیے بھی وہ 11 مئی کو کہا جا رہا ہے کہ جی ان کا, آپ سوچیں نا, صرف ایک بات سوچیں کہ یہ اچھا ایک نارمل تقرری ہے, لیکن اس وقت بڑی امپورٹنٹ ہو جاتی ہے جب نواز شریف چین میں ہوتے ہیں, شہباز شریف سعودی عرب میں ہوتے ہیں, اسحاق ڈار سعودی عرب میں ہوتے ہیں, ادھر چھٹی ہوتی ہے اور نوٹیفیکیشن ہوتا ہے, اور اتنی جلدی میں ہوتا ہے کہ وہ اناؤنسمنٹ کی سپیلنگ بھی صحیح نہیں لکھ پاتے. میں نے اس پہ شعر بولا تھا, شعر سنتے کہ شاہوں کے دیس سے فام 40 شاہ کا آیا فرمان, شاہوں سعودی عرب, شاہوں کے دیس سے فارم 47 کے شاہ کا آیا فرمان, چمپو میرے چمپو چماروں میں کرا دو یہ اعلان, اور برادر بزرگ کے سمدی اب ہیں ڈپٹی پردھان. یہ کس کا ہوا فائدہ, یہ کس کا ہوا نقصان, آدھے چمپو چمار پریشان, آدھے چمپو چمار حیران. یہ میرا اپنا تازہ غزل. بالکل. اور بھٹی صاحب اب اسی طرح سے معاملات جو ہے وہ آگے بہرحال چلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور آخر میں صرف یہ بتا دیجیے گا, یہ عدلیہ کے حوالے سے بھی جو انٹرونشنز اور یہ سب مداخلت کی جو باتیں ہو رہی ہیں, قاضی صاحب, چیف جسٹس صاحب, بصد احترام آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سولوشن نکال سکیں گے اور یہ جو مداخلت کا سلسلہ ہے اس کو ہمیشہ کے لیے روکا جا سکے گا؟ پہلے تو ان ساروں کو مبارکباد دیں جو کہتے تھے جب سر قاضی آئیں گے انصاف شکنوں کو لگ پتے جائیں گے. اب لگ پتے گئے ہیں نا. دوسرا, قاضی صاحب کی تاریخ میں ہمیشہ نام لکھا جائے گا بلہ چھیننے پر, ایک سیاہ ترین فیصلے پر ان کا نام لکھا جائے گا ہمیشہ. تیسرا, یہ اس کو تھوڑا سا اگر سائیڈ پہ کر دیں کہ کون مداخلت کرتا ہے, کہاں مداخلت کرتا ہے, اس کو سائیڈ پہ کر دیں, تو آپ جوڈیشری کا ایک سفر شروع ہوا ہے. ہو سکتا ہے ہمیں فرسٹریشن اور ڈپریشن ہو کہ یار یہ خط لکھا تھا, اس کا تو وہی کچھ نہیں ہوا ہے,
پورے پاکستان کی ہائی کورٹ کوئی جسٹس منیر نہیں بنا اس مرتبہ. 6 ججز یہ جو ہیں جسٹس منیر نہیں بنے, جسٹس قیوم نہیں بنے, اور جسٹس وہ کیا اس کو کہتے ہیں مولوی مشتاق نہیں بنے, اور انہوں نے کھڑے ہوئے ہیں. اور مزے کی بات سنیں کہ اعظم نذیر طاہر عثمان منصور کو بتایا, عمر عطا بندیال کو بتایا, اعجاز الحسن کو بتایا, منیب اختر کو بتایا, فائز عیسیٰ قاضی کو بتایا, 6 مرتبہ اپنے عامر فاروق کو بتایا, اور پھر جا کے خط لکھا. اور سر ابھی آپ نے اور دیکھا ہوگا کل بھی اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ, اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ, اس کے بعد بلوچستان نے تو شاعر و شاعری کی ہے نا. ہم آپ بھی کرتے ہیں کہ نہیں ابھی جواب سندھ ہائی کورٹ کا نہیں آیا ہے چیف جسٹس صاحب کو, تو پتہ نہیں کہاں سے. رائٹ بٹی صاحب, اور ایک آخر میں بریفلی یہ بھی بتائیے کہ عمران پروجیکٹ کو ختم کیا جائے, اسٹیبلشمنٹ ختم کر دے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ اچھی انوینشن ہے سافٹ ویئر اپڈیٹ کی, تو مافیا کو جو کہ ان کے سیاسی مخالفین ان کو ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جائے. کیا یہ سیاسی مسائل کے حل کے لیے یہ سارے ایک ہی جانب دیکھ رہے ہیں, اور یہ کب تک دیکھیں گے؟ ماضی سے کچھ نہیں سیکھ رہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ کچھ پودے ہوتے ہیں وہ فار ایگزامپل اگر زیتون کے پودے ہیں تو اس کے لیے ایک زمین ہوتی ہے کہ وہ اسی موسم اور اسی زمین میں اگتے ہیں. ہمارے ہاں کچھ کھجوریں جو سعودی عرب میں ہوتی ہیں یہاں نہیں اگ پاتی کیونکہ ماحول نہیں ہے. بالکل یہ ساری عمر انہی گملوں میں پیدا ہوئے, انہی گملوں میں ان کی نشو و نما ہوئی ہے. ان کی سوچ ہی وہیں تک جاتی ہے اور وہیں سے آگے نہیں جاتی. یہ وہاں کے لوگ ہیں, وہیں کے لوگ, اور آگے نسل وہ چلتے جا رہے ہیں. نسل کچھ بھی نہیں ہوگا ان کا. آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے ایک تو مجھے بڑا خوشی ہوتی ہے جب آپ لوگ ان کے ساتھ لیڈر لگاتے ہیں یا رہنما, اس پہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ کتنا ہم نے اس دونوں کی ریڈ مار دی کہ نیلسن منڈیلا بھی لیڈر ہی ہے نا, اس کا کیا ہے, قائد اعظم صاحب بھی لیڈر ہی تھے نا, لیکن یہ بھی لیڈر ہیں. اور دوسرا یہ کہ یہ جمہوریت پسند ہیں یا جمہوریت نہیں, انہی کی پیداوار ہیں. بھٹو صاحب دیکھ لیں, نواز شریف صاحب دیکھ لیں. نواز شریف صاحب کی ویسے زندگی میں 2 ڈکٹیٹر آئے تھے, ایک کی پیداوار ہیں, دوسرے سے انہوں نے ہر موقع پہ ڈیل کی, لیکن اس کے باوجود وہ چیمپئن ہیں اور ہم مانتے ہیں ان کو. اور اگین ان شارٹ تمام سیاسی جماعتیں جمہوری مسائل کے حل کے لیے غیر جمہوری غیر سیاسی. ہمارے جمہوری مسائل ہیں کیا ہمارے؟ ہاں مطلب جو عوام سے ریلیٹڈ, جو عوامی نمائندے ہیں جن کو عوام. آپ سمجھتی ہیں کہ عوام کو اس سے کوئی لگتا ہے کہ اوپر ایوب خان بیٹھے یا نواز شریف بیٹھے, ان کو تو اس وقت روٹی چاہیے. شیر کسان کھا گیا ہے اس وقت. اگر اوپر کوئی پرویز مشرف ہوتا یا نواز شریف ہوتا. آج بھی بھٹی صاحب, آج بھی, بلکہ ناظرین کو ہم دکھانا بھی چاہیں گے کہ آج بھی شہباز شریف صاحب جب عام مزدوروں کی بات کر رہے تھے, کیونکہ آج عالمی دن ہے مزدوروں کا, تو وہ سیلیبریٹ جب کیا جا رہا تھا تو اس پر بھی وہ سٹیج سوالات تھے کہ فلانا الیکٹریشین جو ہے وہ کیا سوال کرے گا, بتائیے, بتایا جائے. تو وہ ناظرین کو ہم ضرور دکھائیں گے, لیکن بڑے دعوے اور وعدے. آج بھی عوام کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ملک کی جو لٹی ہوئی دولت ہے, جو اربوں روپے ہیں ملک سے باہر, ان کو پاکستان واپس لے کر آیا جائے گا, اور کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا. یہ یعنی ان کو کہیں کہ وزیر اعظم صاحب کے میرے خیال سے 1 فرلانگ کے فاصلے پہ تھے زرداری صاحب سے, تو وہاں سے پیٹ چیرنے تھے, پیسہ لانا تھا, لے آئے نا. بس اب تو وہ اتحادی حکومت میں یہ سارے ایک ساتھ ہیں. اور یہ آپ کو یاد ہوگا چارٹر آف ڈیموکریسی بھی ماشاءاللہ سے ان 2 جماعتوں کے درمیان سائن ہوئی تھی. پلیز ڈیموکریسی کو آگے سے, یہ مشترکہ مفادات کونسل ہے جو مسلسل مل کے مفادات کے لیے کام کرتی ہے. رائٹ بٹی صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے بعد. بٹی صاحب سینئر صحافی, تجزیہ کار, اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد بات کرتے ہیں کہ کم اجرت کی چکی میں پسا مزدور آج بھی بنا آرام کام کرنے پر مجبور ہے. ہمارے حکمران تاریخ کا جھوٹا پیٹ بھرنے کے لیے تقریبات رکھتے ہیں, اور آج بھی ان میں چند مزدوروں کو جس طرح سے ان تقریبات میں بلا کر اداکاری کرائی جاتی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے آج ایک تقریب کا انعقاد کیا, اور تقریب تھی مزدوروں کے لیے. ایک اس حوالے سے ویڈیو سامنے آئی ہے جو کہ حکومتی اشتہاروں, دعووں اور وعدوں کی کس طرح سے نفی کر رہی ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. آپ سمجھو کہ پی ایم بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ بات کرو, کیا بات کرنی ہے. اور یار آپ نے بتانا, یہ تو میں بھی آپ سے پوچھا ہوں نا. میں یہاں سے کہوں گا کہ محمد آصف جو الیکٹریشین ہے وہ اپنی, یار جب تک پی ایم نہیں نہ آتے یہ کیمراز بند کر دیں ذرا.